بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے ذات راہ فراہم کرو کہ بہترین ذات راہ تقویٰ ہے. دعائے خیر و خوبی برائے دین و دنیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم امدد لي في عمري وأوسع لي في رزقي وأصح جسمي وبلغني أملي. بار الہ میری عمر کو زیادہ فرما اور میری روزی میں وسعت عطا کر اور میرے بدن کو تندرست رکھ اور میری مرادوں کو پورا فرما. وَإِن كُنْتُ مِنَ الْأَشْقِيَاءِ فَمْحُنِي مِنَ الْأَشْقِيَاءِ وَاكْتُبْنِي مِنَ السُّعَدَاءِ فَإِنَّكَ قُلْتَ فِي كِتَابِكَ الْمُنْزَلِ عَلَى نَبِيِّكَ صلواتك عليه وآله يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. اور اگر میں بدبخت ہوں تو میری قسمت پلٹ دے اور مجھے اچھوں میں شمار فرما، اس لیے کہ تو نے اپنی کتاب قرآن میں کہا ہے جس کو تو نے اپنے نبی پر نازل کیا ہے، رحمتیں ہوں تیری ان پر اور ان کی آل پر کہ خدا جو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جو چاہتا ہے بنا دیتا ہے، اور خدا ہی کے پاس اصل کتاب ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. بار الہ رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر.